اذان و اقامت کا جواب، جب اذان کی آواز آئے تو تمام کام چھوڑ دے، اگر چل رہا ہے تو ٹھہر جائے، قرآن شریف پڑھ رہا ہے تو تلاوت چھوڑ کر اذان کا جواب دے، پھر بسم اللہ پڑھ کر دوبارہ تلاوت شروع کر دے۔ بہرحال ہر اذان سننے والے پر جواب واجب ہے۔ اگر کئی مؤذن اذان کہے تو اول ہی کا جواب دینا ضروری ہے، اور اگر سننے والا مسجد میں ہو تو اس جواب دینا واجب نہیں بلکہ مستحب ہے۔ اگر زبان سے جواب دے اور بالعذر مسجد میں نہ آئے تو جواب ادا نہ ہوگا، بلکہ چاہیے کہ زبان سے جواب دے اور پاؤں سے چل کر مسجد میں حاضر ہو، اس وقت جواب پورا ہوگا۔ اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہ ہے کہ جس طرح مؤذن یا مکبر کہے اسی طرح سننے والے بھی ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ ہر کلمہ کہتے جائے، مگر حی علی الصلاہ اور حی علی الفلاح سن کر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم کہے۔